बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। मैं हूँ काशिफ महमूद, आप देख रहे हैं इस्लामिक हब ऑफिशियल। मोअज़्ज़ज़ सामीन, हमारा आज का अमल माल और दौलत के हसूल के लिए, रिज़्क़ में बरकत के लिए, रिज़्क़ की फरावानी के लिए, अपना घर हासिल करने के लिए, कारोबार में जो रुकावटें हैं उनको ख़त्म करने के लिए, जॉब में आपको प्रमोशन नहीं मिल रहा उसके लिए, जिनको जॉब नहीं मिल रही उनकी जॉब के लिए। गर्ज़ ये कि वेल्थ के रिलेटेड, पैसे के रिलेटेड, माल के रिलेटेड जितने भी आपके मसाइल हैं उनके लिए हमारा आज का अमल इंतहाई मुजरब है। इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। बस चंद बातों का आपने ख्याल रखना है, मेरी चंद हिदायत को आपने गौर से सुनना है और उसके साथ अगर आप ये अमल कर लें इंशाअल्लाह आपको बहुत फ़ायदा होगा। अमल का आगाज़ तिलावत कुरान पाक से होगा, उसके बाद फिर आज का अमल होगा। चंद ज़रूरी बातें मैं अर्ज़ करने से पहले सबसे पहली बात अर्ज़ करना चाहूँगा और वो ये कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ज़िक्र सुनना ये भी इबादत है, करना भी इबादत है। इसलिए मेरी वीडियोस में बाज़ औक़ात देखें, मेरी ये कोशिश होती है कि सिर्फ़ आपको मेडिसिन ना दूँ, बल्कि जो आपकी बीमारी है, जिस वजह से वो बीमारी लग रही है, आपको उस चीज़ के मुतालिक भी बताऊँ और उस चीज़ से भी आपको मना करूँ। शुगर की मेडिसिन मैं आपको दे रहा हूँ, इंजेक्शन दे रहा हूँ, आप इतने पॉइंट लगा लें, ये कर लें, लेकिन आपको मीठी चीज़ों से मना नहीं कर रहा तो मैं आपका दुश्मन हूँ। तो मेरी कोशिश होती है, जैसे मेरी गुज़श्ता वीडियो में मोहब्बत के बारे में, मोहब्बत की शादी के बारे में वीडियो थी, तो उसमें मैंने बाकायदा एक प्रोसीजर बताया है कि आप क्या करेंगे तो आपकी मोहब्बत की शादी हो सकती है और आप जिससे मोहब्बत करते हैं वो आपको मिल सकता है, वरना दुनिया की कोई ताकत और सारी दुनिया के आमल मिल के आपको नहीं मिला सकते। वैसे तो आप जिससे रब्ता करते हैं वो लूटने के लिए बैठा है। हर बंदा आपको कहेगा कि जी फ़लाँ लड़की ने आपके लवर को काबू कर लिया है, उसके ऊपर बड़ा सख्त जादू किया है ताकि वो तुमसे नफ़रत करे, तुमसे दूर हो जाए, उसके पास चला जाए, अब वो उसके पास है। तो फिर बच्चियाँ बेचारी मजबूर होती हैं अपने आमाल के हाथों और उन आमाल की वजह से मजबूरन वो पैसे देती हैं, कर्ज़े ले लेकर पैसे देती हैं और फिर परेशान होती हैं और बहुत ज़्यादा होती है। तो आप मेरी गुज़श्ता वीडियो देखिए, आपको फ़ायदा होगा। तो मैं ये असल में ये कहना चाह रहा था कि वीडियो लंबी होती है लेकिन भरपूर होती है, आपसे कोई फजूल बात नहीं होती, इसलिए कमेंट करने की ज़रूरत नहीं है कि वीडियो लंबी है और वजीफ़ा जो है वो 7 मिनट पे है, 8 मिनट पे है। भाई असल तो बेसिक चीज़ है जो मैं पहले बता रहा हूँ, ये ज़रूर सुना करें। वजीफ़ा तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगने का एक ज़रिया है। आप अल्लाह को पुकार रहे हैं लेकिन आपका अल्लाह से ताल्लुक़ ही कोई नहीं। आप अल्लाह को पुकार रहे हैं, दूसरी तरफ आप अपने लवर से हर तरह की बातें कर रहे हैं, तो आपका मसला कैसे हल हो सकता है? आप नमाज़ पढ़ते कोई नहीं, रिज़्क़ के लिए आप वजीफ़े करते रहें और अल्लाह के नबी फरमा रहे हैं कि रिज़्क़ नमाज की पाबंदी ना करने वाला, उस पर रिज़्क़ की तंगी कर दी जाती है। आप जितने मर्जी आप वजीफ़े करें, आपको फ़ायदा नहीं हो सकता। लेकिन अगर आप ये नहीं सुनेंगे, सिर्फ वजीफ़े के पीछे भागेंगे, तो इस्लाम में शॉर्टकट कोई नहीं है, पाबंदी के साथ चलना पड़ेगा। शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अरअयतल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन फ़ज़ालिकल्लज़ी यदउल यतीम वला यहुज़्ज़ु अला तआमिल मिस्कीन फ़वैलुल लिल मुसल्लीन अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून अल्लज़ीना हुम युराऊन व यमनऊनल माऊन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बाबरकत कलाम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक ज़िक्र से जो मैं अमल बताता हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह उसमें बहुत ज़्यादा तासीर पैदा होती है और जो ये अमल करते हैं उनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। तो शुरू करते हैं। सबसे पहली चीज़, नमाज की पाबंदी। अगर आप नमाज की पाबंदी नहीं करते, नमाज वक्त पे नहीं पढ़ते, बेवक्त पढ़ते हैं, अजान हो गई पढ़ लेते हैं, अभी ये काम कर लें, अभी बड़ा टाइम है, 2 घंटे रहते हैं, अभी तो बहुत टाइम है, बाद में पढ़ लेंगे,
وہ بات کرتے کرتے عصر کا وقت شروع ہوتا ہے، کہتے ہیں چلو دونوں اکٹھی پڑھ لیں۔ یاد رکھیں، ایک نماز کو دوسری نماز کے ساتھ ملانا کبیرہ گناہوں کے دروازے پر پہنچے۔ جو بندہ ایک نماز کو بلا وجہ دوسری نماز کے ساتھ ملا کر پڑھے وہ کبیرہ گناہوں کے دروازے تک پہنچ جاتا ہے۔ یوں سمجھیں کہ وہ اتنا بڑا گناہ کر دیتا ہے کہ اب اس کے لیے کبیرہ گناہ کرنے میں کوئی عار نہیں ہوگی، اب جتنے مرضی یہ گناہ کرتا رہے اس کو پرواہ کوئی نہیں ہوگی۔ اس لیے ایک نماز کو اتنا لیٹ مت کریں کہ وہ دوسری نماز کے ساتھ مل جائے۔ اور ویسے بھی حدیث مبارکہ میں ہے کہ اگر جان بوجھ کر نماز قضا کی پھر دوسرے وقت میں پڑھ بھی لی تو اس بندے کو اگر عذاب ہو، اللہ اپنی رحمت سے معاف کر دیں، لیکن اگر عذاب ہو تو 80 حقب جہنم میں اس کو جلایا جائے گا، جو تقریباً 2,88,00,000 سال کا عرصہ بنتا ہے۔ تو یاد رکھیے کہ اللہ رب العزت نے جہنم کو مسلمانوں سے بھرنا ہے، کافر نہیں ہوں گے، وہ تو نچلے طبقوں میں ہوں گے۔ جہنم میں سارے مسلمان جائیں گے، اس لیے ہمارے پاس کوئی سرٹیفکیٹ نہیں ہے، ہمارے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے کہ اللہ نے ہمیں ہی معاف کرنا ہے۔ اللہ کی رحمت سے امید ہو، آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کی آس ہو، لیکن اپنے گناہوں کا خوف بھی ہو۔ ایک طرف نبی علیہ السلام کے سینے پر خنجر چلاتے ہیں، ہر سنت کو ذبح کرتے ہیں، دوسری طرف سے ہم راحتیں چاہتے ہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ تو نماز کی پابندی کریں، اللہ رب العزت کے احکامات کو نہ توڑیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو ذبح مت کریں۔ ہر پیر اور جمعرات کو آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اس امت کا نامہ اعمال پیش کیا جاتا ہے۔ آپ تصور تو کیجئے، آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، میرے نبی کو آپ کے اعمال نامہ دیکھ کر، میرے اعمال نامہ کو دیکھ کر خوشی ہوتی ہے یا دکھ ہوتا ہے؟ اگر تو دکھ ہوتا ہے تو پھر اپنی پریشانیوں کو مت کوسیں اور یہ نہ کہیں جی کسی نے کچھ کروا دیا ہے، کیا دھرا تو آپ کا اپنا ہے۔ اس لیے میری گزارش ہے، اعمال شروع کیجئے، اللہ رب العزت کے ساتھ اپنا تعلق جوڑیے اور اس عمل کو کیجئے، انشاءاللہ رزق کی ساری پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ آخر میں یہ کہوں گا کہ رزق کی کثرت مطلوب نہیں ہے، آپ یہ کہیں کہ مجھے لاکھوں مل جائیں، یہ ضروری نہیں۔ رزق میں برکت مطلوب ہے، آپ اللہ رب العزت سے برکت مانگا کریں۔ کثرت والے بھی مہینے کی آخری تاریخوں میں کہہ رہے ہوتے ہیں جناب 10,000 روپے دینا، یکم کو تنخواہ آئے گی آپ کو واپس کر دیں۔ کوئی نہ کوئی ایسی وجہ بن جاتی ہے کہ ان کے سارے پیسے لگتے ہیں، اور برکت والوں کے 10,000 میں بھی پورے ہو جاتے ہیں۔ اللہ رب العزت مطمئن کر دیتے ہیں۔ 2 روٹیاں کھا کر جس کا پیٹ بھر رہا ہے، اللہ چاہے تو آدھی میں بھی تو بھر سکتا ہے نا، اللہ چاہے تو آدھی میں بھی اس کو راحت سکون مل سکتا ہے، اللہ دے دیتے ہیں۔ اگر اللہ سے تعلق ہو سکون مل جاتا ہے۔ تو برکت مطلوب ہے، کثرت مطلوب نہیں۔ رزق میں برکت ہو، آپ کے لیے ساری پریشانیوں میں آسانی ہو، فراوانی ہو، اس کے لیے اس عمل کو کیجئے اور نماز کی پابندی کیجئے۔ اور کسی کو بھی جو آپ کو بندش بتاتا ہے، جادو بتاتا ہے، کسی نے کام میں رکاوٹ ڈالی ہے، کوئی کچھ نہیں کر سکتا جب تک اللہ رب العزت نہ چاہیں۔ اور اللہ رب العزت نے اگر چاہا ہے تو پھر مسئلہ حل کس نے کرنا ہے؟ وہ بھی تو اللہ نے کرنا ہے۔ پریشانی اللہ کی طرف سے آئی ہے اور حل عامل کریں گے، پریشانی اللہ کی طرف سے، حل حضرت جی کریں گے کہ حضرت میرا مسئلہ ہے حل فرما دے۔ حضرت کہا کرے، حضرت تو خود بے روزگاری کی وجہ سے عامل بن بیٹھا۔ اس لیے میری آپ سب سے گزارش ہے، 3 مرتبہ درود پاک پڑھ کے کسی بھی نماز کے بعد ہاتھ دعا کے لیے آپ نے اٹھا لینے ہیں، اور پھر آپ نے یا معز یا اللہ، یا معز یا اللہ اور یا ودود یا اللہ، ان 2 اسماء مبارکہ کو، یا معز یا اللہ، یا ودود یا اللہ، یا معز یا اللہ، یا ودود یا اللہ، اللہ رب العزت سے ان 2 اسماء مبارکہ کو پڑھ کر آپ نے جتنی دفعہ پڑھتے ہوئے آپ کے دل کی کیفیت بدل جائے، بس 3 دفعہ اول آخر درود پاک پڑھیں، یا معز یا اللہ، یا ودود یا اللہ پڑھ کے آپ دعا کیجئے جب آپ کے دل کی کیفیت بدلے، اور انشاءاللہ سے ضرور آپ کے جو مسئلہ، جاب کا مسئلہ ہے، رزق کا، کاروبار کا مسئلہ ہے، یا اپنا گھر نہیں ہے، کوئی بھی مسئلہ ہے، قرض سے نجات چاہتے ہیں، آپ اس عمل کو کیجئے۔ اور اس عمل کی اجازت وہ چینل کو سبسکرائب کرنے والوں کے لیے ہے، یہ شرط صرف اس لیے ہے کہ لوگ ہمارے چینل کے ساتھ جڑ جائیں۔ جو میں بتا رہا ہوں واللہ عالم کوئی بتا رہا ہو، لیکن جن کو نہیں کرنا آتا سبسکرائب کرنا، وہ ویسے بھی اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ اس عمل کی اور کوئی شرائط نہیں، میرے سارے وظائف محسوس ایام میں کیے جا سکتے ہیں، میں نہ بھی بتاؤں پھر بھی کر سکتے ہیں۔ ہاں، جب میں خود بتاؤں کہ یہ محسوس ایام میں نہیں کر سکتے تو سمجھ جائیں
کہ یہ وظیفہ نہیں کرنا، باقی سب میں کوئی شرائط کوئی پابندی نہیں، جس وقت چاہیں جب چاہیں جیسے چاہیں کریں۔ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی۔ واٹس ایپ نمبر شو ہو رہا ہے، اگر آپ کو مسئلہ پھر بھی حل نہ ہو رہا ہو، آپ کو سکون نہ آ رہا ہو اور آپ کے مسائل حل نہ ہو رہے ہوں، چینج یور لائف کورس کیجیے۔ اس کے لیے آپ واٹس ایپ پر رابطہ کر سکتے ہیں، اس سے آپ کو سکون ملے گا، راحت ملے گی، اور ساتھ میرے وظائف کرتے جائیں۔ چند دنوں میں آپ حالات دیکھ لیں۔ 40 دن کی ٹائمنگ ہوتی ہے چینج یور لائف کورس کرتے ہوئے، 40 دن کے اندر اندر الحمدللہ مسائل حل ہو رہے ہیں۔ آج کی رپورٹ میں بھی ایسا ہی تھا، 95% لوگوں کے الحمدللہ مسائل میں بہتری ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔